मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह, यहाँ पर उन्होंने जिक्र किया हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इज्तिहाद का, चूँकि मैंने मौजू जो है वो इज्तिहाद का शुरू किया हुआ है, तो यहाँ पे भी इज्तिहाद की बात है। तो हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इनका इज्तिहाद जो हुआ था, इख्तलाफ हुआ था, तो ये क्यों हुआ था, आखिर वजह क्या थी? वजह ये थी कि उस वक़्त के तीसरे खलीफा थे हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जुल्मन शहीद कर दिया गया। समझ आ रही है ना? जुल्मन जब शहीद हो गए, हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि वक़्त के हुक्मरान थे, आगा उनका बदला लिया जाएगा, जिन्होंने उन्हें शहीद किया किसास लिया जाएगा। ये था मौक़िफ़ हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। और हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते थे कि पहले हुकूमत मजबूत हो ले, फिर जो है उनसे किसास लेंगे। तो अभी तक हुकूमत जो है, अभी तक वो शहीद हुए, अभी हुकूमत नहीं बनी, आगे नहीं, तो लिहाजा अब कोई खलीफा बैठेगा, हुकूमत मजबूत होगी, कोई हुक्मरान बैठेगा, तो फिर हम जो है किसास लेंगे हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। अब इस पर जो है फैसला ऐन मुताबिक, क्योंकि दोनों ने इज्तिहाद किया, दोनों के दिल में कोई लालच नहीं था, दोनों का मकसद इस्लाम को गालिब करना था। जो आप दोनों ने मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दोनों ने जो इज्तिहाद किया था, मकसद क्या था कि उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का किसास लिया जाए और दीन इस्लाम को गालिब किया जाए। दोनों का यह मकसद था। आपने देखा होगा कुछ लोग जो है वो अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ बोल रहे होते हैं, कुछ है वो मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ बोल रहे होते हैं, और सरासर उनका अकीदा जो है कुरान हदीस के खिलाफ चल रहा होता है। तो अब देखो कि हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हक पर थे, अहले सुन्नत का जो अकीदा है, और अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खता पर थे। अब ये खता कौन सी है? ये वही खता है जिसके बारे में मैं आपको बताता चला आ रहा हूँ कि ये खता बमाना गुनाह नहीं है, नक्स नहीं, ऐब नहीं, गलती नहीं, कसूर नहीं। इस पर क्या है कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भी अजर और सवाब मिलेगा। मैं पढ़ के सुनाऊंगा बाकायदा। अब देखो यहाँ पे हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह फ़ारसी में लिखते हैं कि हज़रत अमीर दरआं बाब बर हक बूदान कहते हैं कि हमारे सुन्नत व जमात का अकीदा है कि ये जो दोनों का इज्तिहाद हुआ था, दोनों का इख्तलाफ हुआ था, मौला अली पाक का और अमीर मुआविया पाक का, तो उसमें मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हक पर थे। यहाँ ये भी ज़हन में रखना है कि जब उन दोनों का इज्तिहाद हुआ था तो दोनों इब्तिदा में, यानी जब दोनों ने नजरिया बनाया था, उधर अमीर मुआविया पाक ने किसास लेने का हुकूमत बनने से पहले, मौला अली पाक कहते थे कि हुकूमत बन ले, मजबूत हो ले, फिर किसास। लिहाजा इब्तिदाए इज्तिहाद में, यानी इज्तिहाद जब शुरू किया था दोनों ने, तो दोनों ही हक पर थे। मगर जब फैसला इंतहा को पहुंचा, फैसला आखिरी घड़ी को पहुंचा, उस वक़्त मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हक पर थे और अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खता इज्तिहादी पे थे। अब देखो मुजद्दिद पाक लिखते हैं, हज़रत अमीर रा दर आ बाबर हक बूदान कहते हैं कि मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हक पर थे। व मुखालिफ ईशा बर खताए बूद, और जो उनके मुखालिफ थे मौला अली पाक के, वो खता पर थे। आगे वजाहत की, कहते हैं अम्मा ई खता खता इज्तिहादी अस्त, मगर ये खता बमाना गुनाह नहीं, बल्कि कहते हैं खता इज्तिहादी अस्त, ये खता इज्तिहादी है। आगे कहते हैं कि कहते हैं मुख्तीरा नीज यक दर्जा अस्त अज सवाब, कहते हैं कि इस मामले में, ये मसला जो शरीयत का है, इसमें अगर उस बंदे से फैसला करने में, मसला समझने में खता हो जाए, तो कहते हैं इस पर भी उसे अजर और सवाब दिया जाएगा। अब देखो कि मुजद्दिद पाक ने क्या लिखा, और इसी तरह आपने आगे अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खता का मकाम बताया है। अब देखो हमारी सवाब तहज्जुद, बल्कि हम तो क्या, मैं पढ़ के सुनाता हूँ,
کہتے ہیں کہ سارا یہ جو اجتہاد ہوا تھا مولا علی پاک کا اور امیر معاویہ پاک کا، میں بار بار اس طرح دہرا رہا ہوں کہ یہ مسئلہ آپ نے شاید پہلی دفعہ سن رہے ہو، اور یہ مسئلہ وہ ہے کہ جو علماء کی بھی سمجھ میں نہیں آتا، بعض علماء بھی، سارے علماء کی سمجھ میں یہ مسئلہ نہیں آتا۔ اس واسطے میں نے شروع سے اب دیکھو یہاں میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو مسئلہ انبیاء کے لیے جائز ہے کہ یہ خطا اجتہادی جو حضرت آدم علیہ السلام کے لیے، داؤد علیہ السلام کے لیے، موسیٰ علیہ السلام کے لیے جائز ہے، یعنی انبیاء خطا اجتہادی کر جاتے ہیں اور ان کو اجر و ثواب ملتا ہے، تو جب نبی کر سکتا ہے تو کیا غیر نبی نہیں کر سکتا؟ سوچو تو صحیح، جب نبی کر سکتا ہے تو کیا غیر نبی نہیں کر سکتا؟ تو لہذا غیر نبی کر سکتا ہے، کیونکہ غیر نبی کا تو مقام ہی چھوٹا ہے نبی سے، جو نبی ہے اس کا مقام اعلیٰ ہے، عرفہ ہے، اور غیر نبی نہ تو نبی کے برابر ہے نہ نبی سے افضل ہے۔ تو لہذا کہتے ہیں کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خطا کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں سارا خطا معاویہ تھا خیر من ثوابہما ببرکت صحبتی، کہتے ہیں کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خطا بمعنی خطا اجتہادی، کہتے ہیں کہ من ثوابہما ان دونوں کے ثواب سے افضل ہے، کن کے؟ پیچھے بات ہو رہی ہے حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ یہ دونوں تابعی ہیں، صحابی نہیں ہیں، تابعی ہیں، یہ تبع تابعی ہیں، تو لہذا صحابی نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ جو خطا اجتہادی تھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کیس کے معاملہ میں، کہتے ہیں کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو خطا ہوئی تھی وہ عمر بن عبدالعزیز اور حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تہجد سے بھی افضل ہے۔ اب دیکھو ہم نے کیا سوچا ہوا ہے، ہمارے لوگ جو ہیں، یہ کچھ لوگ ہیں انہوں نے خطاب منع گناہ پکوا کر معاذ اللہ کیا وہ گناہ اب جو ہے خطاب منع گناہ کرے، تو یہ سیدھا اعتراض تو آدم علیہ السلام پہ آ رہا ہے، یہ سیدھا اعتراض تو حضرت داؤد علیہ السلام پر آ رہا ہے، یہ سیدھا اعتراض تو جناب والا حضرت موسیٰ علیہ السلام پر آ رہا ہے۔ تو لہذا خطا اجتہادی جو ہوتی ہے یہ بات ذہن میں رکھنا کہ وہ گناہ نہیں ہوتی۔ کہتے ہیں یہ جو امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خطا کا مقام ہوا ہے اتنا بڑا، تو کہتے ہیں یہ وجہ کیا ہے، کس وجہ سے ان کی ادھر خطا اجتہادی ہے، اس پر اتنا اجر و ثواب اتنا مقام ہے، ادھر بندہ تہجد پڑھ رہا ہے بھی تابعی ہے تبع تابعی، تو لہذا اس کے تہجد کا وہ مقام نہیں۔ کہتے ہیں وجہ کیا ہے، ببرکت صحبتی، کہتے ہیں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میسر آئی ہے کہ وہ صحابی ہیں، وہ غیر صحابی ہیں، غیر صحابی کے برابر نہیں ہو سکتا، کروڑوں ولی بھی ہوں تو صحابی کی وہ پہلی نظر جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پر پڑی ہے اس کے مد مقابل جو ہے نہیں ہو سکتی۔ تو اس لحاظ سے جو ہے سمجھ آ رہی ہے نا آپ کو، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو خطا تھی وہ خطا اجتہادی تھی، لہذا اس پر اجر و ثواب۔ اب دیکھو کہ ہمارا بھولنا اور ہے، مجدد صاحب نے لکھا، اور بھول ہے نبی علیہ السلام کے بارے میں، بھول کس کے بارے میں ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں۔ اب دیکھیں مجدد صاحب نے جب یہ ذکر کیا، کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دعا کرتے تھے یا لوگوں سے ملتے تو کہتے یا لیتنی کنت صحبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں اے اللہ کاش تو مجھے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دھول بنا دیتا۔ اب دیکھو بھولنا ہمارے نزدیک کیا عیب ہے، مگر کیا ہے ہمارا بھولنا اور ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھولنا اور ہے۔ جب لوگوں نے پوچھا کہ آپ اس طرح دعا کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بھول جو نماز والی تھی، تو لہذا آپ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ کاش تو مجھے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھول بنا دیتا، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جواب دیا وہ بڑا خوبصورت ہے۔ کہتے ہیں دیکھو ہمارا بھولنا اور ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھولنا اور ہے۔ ہم بھولتے ہیں مال کے خیال میں، سرکار بھولتے ہیں رب کے جمال کے خیال میں، کہ وہ تو رب کا دیدار کرتے کرتے بھولتے ہیں۔ تو لہذا ہم جو ہم یہ کہتے ہیں کہ مال اب کہاں کا تقسیم کرنا ہے،
تو لہٰذا یہاں پہ یہ نہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لحاظ سے کوئی ذہن لے جائے کہ لہٰذا اس نے لفظ بولا ہے کہ مال کے خیال میں اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں، وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لحاظ سے جب وضاحت کریں گے تو یہ ہوگا انہوں نے تو سارا مال اللہ کی راہ میں جو ہے خرچ کیا ہے، لہٰذا ان کے لحاظ سے مال کا خیال جو دوسرے معنوں میں ہوگا، تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو خیال آتا ہے کہ ہم نے کہاں مال تقسیم کرنا